Cine și alte și cărtul. Exact. Păi nu cum ții de atât. Hue baad-e Siddiq Akbar hamare misali jo rehbar wo Hazrat Umar hai. Hue baad-e Siddiq Akbar hamare misali jo rehbar wo Hazrat Umar hai. Kisi ki himayat tarafdari jinko nahi guzri chhukar wo Hazrat Umar hai. Hue baad-e Siddiq Akbar hamare مثالی جو رہبر وہ حضرت عمر ہیں کسی کی حمایت طرفداری جن کو نہیں گزری چھو کر وہ حضرت عمر ہیں شیر پیش کیا یہاں سے دریایا کو حاکم سے کم تر نہ سمجھا نہ حاکم کو بہتر ریایا سے جاننا ریایا کو حاکم سے کم تر نہ سمجھا نہ حاکم کو بہتر ریایا سے جانا تھے جن کی نگاہِ عدالت میں خاطب اور آقا برابر وہ حضرت عمر تھے جن کی نگاہِ عدالت میں خاطب اور آقا برابر وہ حضرت عمر ہے تجھے تو پتا ہوگا تاریخِ عالم تجھے تو پتا ہوگا تاریخِ عالم سلاطین و حاکم جو گزرے ہیں ان میں تجھے تو پتا ہوگا تاریخِ عالم سلاطین و حاکم جو گزرے ہیں ان میں گئے حال معلوم کرنے جو شب میں ریایا کے گھر گھر وہ حضرت عمر تجھے تو پتا ہوگا تاریخ عالم سلاطین و حاکم جو گزرے ہیں ان میں گئے حال معلوم کرنے جو شب میں ریایا کے گھر گھر وہ حضرت عمر ہے ابو بکر صدیق عثمان غنی بھی علی مرتضیٰ بھی ہیں بے مثل لیکن ابو بکر صدیق و عثمان غنی بھی علی مرتضیٰ بھی ہیں بے مثل لیکن شہِ انبیاء کو نظر آئی جن میں صفاتِ پیغمبر وہ حضرت عمر ابو بکر صدیق و عثمان غنی بھی علی مرتضیٰ بھی ہیں بے مثل لیکن شہِ انبیاء کو نظر آئی جن میں صفاتِ پیغمبر وہ حضرت عمر ہے یقین ان کی قسمت تو دیکھو کہ اب بھی یقین ان کی قسمت تو دیکھو کہ اب بھی علاوہ ابو بکر صدیق کے جو نبی کی رفاقت میں آرام فرما ہیں روزے کے اندر وہ حضرت عمر ہے یقین ان کی قسمت تو دیکھو کہ اب بھی علاوہ ابو بکر صدیق کے جو نبی کی رفاقت میں آرام فرما ہیں روزے کے اندر وہ حضرت عمر ہے